آخر قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ تفسیر کے ساتھ معانی اور مفاہیم کے ساتھ اور اس کے اندر کیا اللہ رب العالمین نے میرے اور آپ کے لیے دنیا والوں کے لیے بیان کیا ہے یہ جاننا کیوں ضروری ہے ہم اور آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ قرآن مجید یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کی گئی کتاب ہے سوال ہم سبھی سے یہی ہے کیا اس قرآن سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں کیا اس قرآن سے ہم برکتیں حاصل کر رہے ہیں میری زندگی سے بھی آپ کی زندگی سے بھی قرآن مجید کے فوائد معدوم ہیں ختم ہیں سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں خلاصہ قرآن جانیے شیخ خلیل الرحمان سنابلی کے ساتھ ہر جمعہ رات 9:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر